بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں نعمان کمبو اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل نعمان کمبو ولاگز۔ دوستو آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے CD70 کی پرائسز اور موجودہ اس کی صورتحال، مطلب آج کے دن، آج تاریخ ہے 15/1/2025۔ تو آج میں اپنے لیے نئی CD70 خریدنے کے لیے گیا تو تقریباً 3 سے 4 تحصیلوں کے شو رومز چھان بین کی، لیکن بدقسمتی سے ہمیں 2025 ماڈل CD نہیں ملی۔ تو اس کی وجوہات کیا ہیں؟ کیا پرائسز بڑھ رہی ہیں یا کم ہو رہی ہیں؟ تمام تر باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ ویڈیو بہت امپورٹنٹ ہے، آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا، بالکل بھی سکپ نہیں کرنا۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل نعمان کمبو ولاگ سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی والے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ مستقبل میں بھی آپ تک اس طرح کی ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ تو دوستو جہاں تک بات ہے CD70 کی پرائسز کے حوالے سے، تو سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ جب بھی سیریل چینج ہوتی ہے کسی بھی ماڈل کی، تو کسی بھی گاڑی کی، تو وہ مارکیٹ کے اندر شارٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو CD70 واحد موٹر سائیکل ہے جو پاکستان میں سب سے زیادہ سیل ہونے والی ہے۔ لوگ مہنگائی کا رونا روتے رہتے ہیں، لیکن CD70 تقریباً شارٹ ہی رہتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت زیادہ سیل ہوتی ہے۔ تو دوسری وجہ یہ ہے کہ جب ماڈل سال 2024 کا آخری مہینے چل رہے ہوتے ہیں اور پٹی 2025 کی آ جاتی ہے، ان دنوں کے اندر بھی یہ شارٹ ہوتا ہے، اور اس کے بعد لوگ انتظار کرتے ہیں کہ پکا 2025 ماڈل یعنی کہ اگلے سال کا پکا ماڈل آ جائے تو پھر خریدیں گے۔ اس کے بعد ایک دفعہ پھر خریداری بڑھتی ہے تو مارکیٹ کے اندر یہ شارٹ ہو جاتا ہے۔ تو 5 جنوری سے میں ڈیلی بیس پہ موٹر سائیکل تلاش کر رہا ہوں۔ پیسے میری پاکٹ کے اندر ہیں، لیکن بدقسمتی سے مجھے موٹر سائیکل نہیں مل رہی۔ 2024 ماڈل جو 2025 والی پٹی ہے اور سیریل 2024 والی ہے وہ مارکیٹ کے اندر اویلیبل ہے، لیکن وہ لینا نہیں چاہتے۔ ہم نے 2025 ماڈل ہی لینا ہے، سال 2025 والا۔ تو اس کی ایک وجہ تو آپ کو بتا چکا ہوں کہ سیل زیادہ ہونے کی وجہ سے سیریل چینج ہوئی ہے۔ دوسری اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب حکومت سٹوڈنٹس کو گرین بائک دے رہی ہے آسان اقساط کے اوپر بلا سود۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہونڈا کمپنی پنجاب گورنمنٹ کے لیے گرین بائک تیار کر رہی ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے نا موٹر سائیکلوں کی کھپت گرین بائک کی مد میں ہو رہی ہے۔ تو اس لیے شو رومز پہ CD70 شارٹ ہے۔ تو آج آپ یقین کریں کہ تحصیل تحصیل کروڑ پکا، ڈسٹرکٹ لودھنا، بہاولپور ڈسٹرکٹ ملتان، جو ہمارا مطلب کاروباری لحاظ سے مرکز ہے اور ڈویژنل لیول پہ یہ سٹی ہے، بہاولپور بھی ڈویژنل ہے اور ملتان بھی، تو ان دونوں ڈسٹرکٹ سے ہمیں موٹر سائیکل نہیں ملا۔ تو صرف ہم نے خود پتہ نہیں کیا، بلکہ بڑے بڑے شو رومز والے بھی آگے اپنے ریفرنس سے پتہ کرواتے رہے ہیں۔ تو اس کی تیسری وجہ آپ کو بتاتا چلوں کہ CD70 کی عنقریب پرائسز بھی بڑھ رہی ہیں۔ ہاں ایک بات رہ گئی کہ CD70 ہم نے جو ہے نا ریڈ کلر کے اندر لینی ہے، لیکن ایک شو روم کے اوپر 2 بلیک کلر کی CD70 کھڑی تھی، ہم نے وہ لینی نہیں تھی، لیکن وہ بتا رہے تھے کہ 1,58,000 کمپنی کا ریٹ ہے، اس کے اندر ڈسکاؤنٹ بھی ہوتا ہے عام دنوں کے اندر، لیکن اس وقت آپ کو یہ 1,61,000 روپے کے اندر ملے گا، مطلب 3,000 روپے کمپنی کی انوائس سے بھی مہنگا ملے گا، کیونکہ موٹر سائیکل شارٹ ہے۔ تو بلیک موٹر سائیکل ہم نے ویسے لینی ہی نہیں تھی، وہ تو ہم نے ریٹ پتہ کیا، تو ہم نے ان کو کہا کہ آپ ہمیں جو ہے نا ریڈ منگوا دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ریڈ پہلے تو ملتی نہیں، اگر ملی تو 1,66,000 روپے سے کم نہیں ملے گی۔ تو ہم نے 1,66,000 روپے کی بھی آفر کی، لیکن وہ پتہ کرتے رہے، کیونکہ انہیں آفر بڑی تھی، 8,000 روپے کا ڈیفرنس تھا، تو انہوں نے مختلف شو روم سے ایجنسیوں سے پتہ کیا، لیکن ان کو ہونڈا CD70 کہیں سے بھی نہیں ملی۔ تو آخر کار انہوں نے ہمیں 2 دن کا ٹائم دیا کہ 2 دن کے بعد آپ کو 1,66 نہیں 1,60 یا 61 کے اندر دیں گے، لیکن آپ ہمیں 2 دن کا ٹائم دیں۔ ہم ان کو 2 دن کا ٹائم دے کے اور ان کو پیسے دے کے ہم واپس آ گئے ہیں۔
تو آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک تو پرائسز بڑھنے کے چانسز ہیں، دوسرا لوگ مہنگائی کا رونا روتے رہتے ہیں، لیکن CD70 سیل ہوتی رہتی، اس کی ڈیمانڈ بھی اتنی ہے۔ تو اس کے علاوہ جو ہے نا اس کی پرائس کتنی بڑھے گی، شو روم والے بتا رہے تھے کہ کم از کم اس کی پرائس 8 سے 10 ہزار بڑھنے کے چانسز ہیں۔ اس لیے کمپنی ہونڈا کمپنی تھوڑا جو ہے نا شارٹ کر رہی ہے تاکہ سیل کم ہو، جتنا مال ہو سکے بچایا جا سکے اور آنے والے دنوں کے اندر نیو ریٹ کے اندر سیل کیا جائے۔ تو دیکھو آنے والے دنوں میں کیا بنتی ہے، کیا پتہ ہمیں نئی پرائس کے اندر ملتا ہے یا اسی پرائس کے اندر ملتا ہے موٹر سائیکل۔ تو جو بھی صورتحال ہوئی، جب انشاءاللہ موٹر سائیکل لینے جائیں گے اس کے اوپر ایک ولاگ بنائیں گے اور اپنے ویورز کے ساتھ لازمی شیئر کریں گے۔ میں امید کروں گا میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور آنے والی نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے نمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔